नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीन अलीम मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अपने देखने और सुनने वालों को रिज़वान असग़र और मुस्लिम मसीही मुकालमा की टीम की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता दिनों एक डिबेट देखने का इत्तफ़ाक़ हुआ जिसमें पादरी सैमसन जॉन साहेब कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की सदाकत पर सवाल उठाते हुए तदवीन कुरान के मौजू को छेड़ बैठे और तदवीन कुरान के ऊपर उन्होंने बयान करते हुए ये फैलेसी क्रिएट करने की कोशिश की और ये तासुर देने की कोशिश की कि मुसलमानों के पास कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ था वो मौजूद नहीं है। आए पहले सुनते हैं कि मोहतरम पादरी सैमसन जॉन साहब ने क्या कहा, फिर हम उनको उनकी बात का जवाब देंगे। क्लेम है कि ये अल्लाह की वही किताब है जो हज़रत मोहम्मद पर नाजिल हुई थी। तो हज़रत मोहम्मद के ज़माना में कोई कुरान मौजूद नहीं था मकतूब हालत में, तो हमें कोई मतलब इनकी अपनी किताबों में कि ज़ैद बिन साबित को जब कहा गया कि आप एक कुरान जमा करें तो उन्होंने कहा कि भाई तुम वो काम क्यों करते हो जो कि पैगम्बर इस्लाम ने ख़ुद नहीं किया था। तो मतलब ये है कि इसका पैगम्बर इस्लाम की ज़िंदगी में हमें कोई नमूना नहीं मिलता, उन्होंने कोई कुरान जमा नहीं किया था। जी, जैसा कि आपने सुना कि पादरी सैमसन जॉन साहब क्या फरमा रहे हैं कि मुसलमानों के पास कोई ऐसा कुरान मौजूद ही नहीं है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तवातर से साबित हो, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में कोई कुरान मजीद किताबी शक्ल में मौजूद नहीं था। और वो ज़ैद बिन साबित के हवाले से भी एक रवायत नकल करते हैं कि वो नहीं करना चाहते थे और उनसे ये तासुर देने की कोशिश की कि शायद उन्होंने काम बग़ैर खुशी के या बग़ैर किसी चाहत के ये काम उन्होंने किया। तो सैमसन जॉन साहिब, पहली तो बात ये है कि ये कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद है, ये बाइबल नहीं है कि जिसके बारे में आज ख़ुद मसीही उलमाए कराम ये बात तस्लीम करते हैं कि बाइबल मुक़द्दस के मुबल्लिगीन, इब्तिदाई मुबल्लिगीन पैसे की लालच की खातर लोगों को खुश करने के लिए इसमें इजाफ़ा जात कर दिया करते थे और इसमें से बहुत सारी चीज़ों को निकाल दिया करते थे। फॉस्टर एफ आर्बोनॉट अपनी किताब द कंस्ट्रक्शन ऑफ द बाइबल एंड द कुरान मबतूआ इन लंदन 1885 में ये बात लिखते हैं कि कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की सेहत में ना तो कोई कमी व बेशी आई है और ना ही किसी बदनीयत इंसान ने इसमें कोई रद्द-बदल करने की जुर्रत की है, ना वो कर सका है और ना की है। जबकि अफसोस के साथ हम बाइबल मुक़द्दस के बारे में ये बात नहीं कह सकते। फिर दूसरी बात ये कि कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद लाखों लोगों को हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में याद था और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि जब भी कोई वही नाज़िल होती थी तो वो फ़ौरन उसको कातिबीन वही को बुलाकर, जो कि काफ़ी सारी तादाद में थे, उनको हुक्म देकर वो आयत उसी वक्त लिखवा लिया करते थे। और वो आयात जो थीं मुख्तलिफ़ सूरतों में मुसलमानों के पास मौजूद थी। कोई इनको पत्तों पर लिख रहा था, कोई पत्थर पर लिख रहा था, कोई इनको याद कर रहा था, कोई इनको जो है कागज़ पर लिख रहा था। तो मुख्तलिफ़ शक्लों में मुसलमानों के पास वो चीज़ें मौजूद थी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हयात तैयबा में कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के नुस्खे मौजूद थे, जैसे कि हज़रत अली के पास नुस्खा मौजूद था, हज़रत हफ्सा के पास नुस्खा मौजूद था। फिर इसकी दलील क्या है? इसकी दलील ये है कि मुवत्ता इमाम मालिक, शायद आपने इस हदीस की किताब के बारे में नहीं सुना होगा। इसमें हदीस है कि अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह अन्हु, जो कि हज़रत उमर फ़ारूक के ही बेटे हैं और खलीफा सानी हैं मुसलमानों के, वो फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें मना कर रखा था कि जब दुश्मन के इलाके में सफ़र करो तो कुरान मजीद को साथ लेकर ना जाना,
تو آپ کہتے ہیں کہ قرآن مجید فرقان حمید کا کوئی نسخہ موجود نہیں تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، تو پھر وہ کیسے اپنے صحابہ کو منع کر رہے تھے کہ جب دشمن کے علاقے میں جاؤ تو قرآن مجید فرقان حمید کو ساتھ لے کر نہ جانا کہ کہیں اس کی بے حرمتی نہ ہو جائے؟ اصل میں قرآن مجید فرقان حمید متفرق انداز میں مختلف صحابہ کے پاس موجود تھا، جیسا کہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں، اور بعض لوگوں کے پاس کتابی شکل میں بھی موجود تھا۔ آپ نے ایک روایت کا ذکر کیا کہ جنگ یمامہ میں بہت سارے جو اصحاب تھے، جو قاری تھے، وہ شہید ہو گئے، اور ان کی شہادت سے یہ خدشہ پیدا ہوا کہ کہیں زیادہ حفاظ کرام کے شہید ہونے سے قرآن مجید کا جو ہے وہ یہ نہ ہو کہ مٹ جائے یا ضائع ہو جائے، یہ بعد میں اختلاف پیدا ہو، تو کیوں نہ اس کو ایک کتابی شکل میں جمع کیا جائے۔ تو آپ نے کہا کہ زید بن ثابت نے پہلے کہا کہ نہیں، میں ایسا کام نہیں کرتا جو اللہ کے رسول نے نہیں کروایا مجھ سے، تو آپ نے اس سے دلیل یہ پکڑی کہ شاید اس وقت کوئی قرآن نسخہ موجود نہیں تھا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ حضرت زید بن ثابت نے یہ کام پہلے نہیں کیا تھا کہ اس کو ایک کتابی شکل میں رکھا ہو، بلکہ وہ کاتبی وحی تھے، وہ خود کتابت کیا کرتے تھے وحی کی، بعد میں انہوں نے جمع کیا۔ اور پھر مسلمانوں نے احتیاط کا دامن تھامتے ہوئے اور اس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اس پہ سونے پہ سہاگا یہ کہ یہ کام کیا کہ جب مسلمان یہ قرآن مجید جمع کر رہے تھے تو انہوں نے اعلان کر دیا کہ اگر کسی کے پاس کوئی آیت لکھی ہوئی ہے اور وہ سمجھتا ہے کہ یہ وحی نازل ہوئی تھی اور یہ قرآن کا حصہ ہے تو وہ لے کر آئے اور آ کر ہمیں پیش کرے۔ اب مسلمان آتے تھے اور 400 اصحاب صفہ جن کا کام تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وحی کو لکھنا، وہ بھی آئے، اور انہوں نے آ کر جو قرآن مجید فرقان حمید حافظ کرام کی جو جماعت تھی، 6 رکنی کمیٹی تھی جس میں حضرت عمر فاروق بھی شامل تھے، حضرت زید بن ثابت شامل تھے، اور بھی صحابہ شامل تھے، انہوں نے جو قرآن مجید جمع کیا تو وہ آتے تھے اور کہتے تھے کہ ہمارے پاس یہ آیت لکھی ہوئی ہے، تو ان کو چیک کرا دیا جاتا تھا کہ آلریڈی ہم نے یہ آیت لکھ لی ہے، ہم نے یہ بات لکھ لی ہے، ہم نے یہ بات اس میں لکھی ہوئی ہے، دیکھ لو کسی کوئی کمی بیشی تو نہیں ہے۔ تو اس طرح تمام لوگوں کو قرآن مجید فرقان حمید چیک کرا دیا گیا کہ اس میں کسی قسم کی کوئی غلطی نہیں ہے، تاکہ بعد میں کوئی دعویٰ کرنے والا یہ نہ کہہ دے کہ میرے پاس تو فلاں چیز بھی تھی لیکن آج وہ اس کے اندر نہیں ہے، اور ایک افواہوں کا ایک سلسلہ شروع ہو جائے۔ جب سب کی تسلی ہو گئی تو قرآن مجید فرقان حمید کو سب کے لیے قرآن مجید فرقان حمید سب کے لیے دستیاب تھا۔ یہ بائبل تو نہیں تھی کہ جس کو 400 سالوں تک پتہ ہی نہیں چلا کہ بند کمرے کے اندر کیا لکھا، کیا نہیں لکھا، کیا بدل دیا، کیا نہیں بدلا، اس میں پیسے کی لالچ سے لوگوں کو خوش کرنے کے لیے کیا ڈال دیا، کیا نکال دیا، اور پھر اس پہ طرح امتیاز یہ کہ 1000 سال تک پھر کسی کو پڑھنے بھی نہیں دیا۔ اور اگر کسی غریب نے انگریزی میں ترجمہ کرنے کی کوشش کی کہ بھئی اس کو لوگوں تک پڑھا دیا جائے کہ جو کتاب ہمارے علماء کرام اٹھائے جنازوں کے آگے پھرتے ہیں اس میں بتایا جائے کہ اس کے اندر لوگوں کو کہ یہ کیا تعلیم دیتی ہے یہ کتاب، تو آپ کے جو چرچز تھی انہوں نے ان لوگوں کو ان کی اس متراجم شدہ بائبل کے ساتھ زندہ جلا دیا۔ تو یہ قرآن مجید ہے جو پہلے دن سے مسلمانوں کی رسائی میں تھا، وہ اس کو یاد کرتے تھے، اس کو اپنی نمازوں میں تلاوت کرتے تھے، اور خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے آخری سال رمضان المبارک کے راتوں میں اس کو 2 دفعہ تلاوت فرمایا اور لوگوں کو پڑھ کر سنایا، تو کسی کو کوئی شک و شبے کی گنجائش ہی باقی نہیں رہی۔ پھر آپ نے حضرت عثمان غنی کی بات کی، تو حضرت عثمان غنی کے وقت بھی جو حفاظ کرام موجود تھے جنہوں نے قرآن مجید فرقان حمید کی اثر نو تدوین کی، اس کو جو ہے اگر کسی میں کوئی پرنٹنگ مسٹیک رہ گئی تھی یا کوئی کتابت میں غلطی رہ گئی تھی، کیونکہ اس ٹائم تو یہ فوٹو کاپی مشینیں ہوا نہیں کرتی تھی، ہاتھوں سے لکھا جاتا تھا، تو اس کو دیکھنے کے لیے بھی جو 6 حفاظ کرام موجود تھے ان کا ذکر بھی صحیح البخاری کی 3506 نمبر حدیث میں موجود ہے۔ تو آپ نے یہ فیلسی بیان کی کہ جی مسلمانوں کے پاس تو کوئی قرآن ہی موجود نہیں تھا، یہ وہ قرآن نہیں ہے، جبکہ آپ کے بڑے خود اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ یہ وہی قرآن ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا تھا۔
تو میں امید کرتا ہوں کہ میں نے آپ کی بات کا جواب دے دیا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔